اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے بیٹوں اور بیٹیوں آج ایک اہم موضوع ہے علوم القرآن کے اندر ناسخ اور منسوخ کی بہت زیادہ اہمیت پہلے مرحلے میں ہم یہ جانیں گے کہ لغتاً نسخ ہے کیا منسوخ کا کلمہ تو آسانی سے ہمیں اردو میں بھی سمجھ آ جاتا ہے نسخ عربی زبان میں تین معنی کے اندر استعمال ہوا ہے ہم پہلے اس کو جان لیتے ہیں پھر دیکھیں گے قرآن حکیم میں جس طرح اہل علم نے کہا کہ نسخ ہوا ہے اس کی کیا حقیقت ہے نسخ کے ایک لغوی معنی ہے کتابت کرنا اور نقل کرنا یعنی لکھنا اور کہیں لکھی ہوئی چیز سے نقل کرنا یہ نسخ کہلاتا ہے انا کننا نستنسخ ما کنتم تعملون بے شک سورہ جاسیہ کے اندر ہے آیت نمبر 29 ارشاد ہے کہ بے شک ہم لکھوا لیا کرتے ہیں جو کچھ تم عمل کرتے جو کچھ تم عمل کرتے ہو ہم اسے لکھوا لیا کرتے تو لکھوانے کے معنی میں نقل کرنے کے معنوں میں یہ کلمہ استعمال ہوتا ہے کبھی یہ کلمہ ازالہ اور ابطال یعنی جو چیز پہلے موجود تھی اس کو ہٹا دینا یا مٹا دینا ان معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے جس طرح ناسخ الصیب الشباب بڑھاپے نے مٹا دیا ہے شباب کو جوانی اس نے مٹا دیا نسخت ریح اثارت دیار عرب کہتے ہیں نسخت ریح یہ تیز ہوا نے گھروں کے جو نشانات تھے وہ بھی مٹا دیے مٹا دینا ہٹا دینا نسخت شمس الظل شمس نے سورج نے وہ جو سایہ تھا اس کو ہٹا دیا اس کے ایک معنی عربی زبان میں لغتاً تغیر اور تبدل بھی ہوتا ہے تغیر اور تبدیل الشیء یعنی تبدیل کر دینا کسی چیز کو ما ننسخ اللہ اللہ تبدیل نہیں کرتا اور یہ تو ہم نے پڑھا کہ لغتاً اس کے معنی ہیں نمبر ایک نقل کرنا کتابت کرنا نمبر دو ازالہ و ابطال ہٹا دینا مٹا دینا تیسرے معنی تغیر اصل چیز جگہ سے ہٹا کے دوسری چیز لے آنا تبدیل کر دینا ان معنی کے اندر یہ کلمہ استعمال ہوتا ہے نسخ کے شرعی معنی کیا ہے سورہ حج آیت نمبر 52 میں اللہ جل شانہ نے اس کلمے کو استعمال فرمایا فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ اللہ تعالیٰ اسے مٹا دیتا ہے نکال دیتا ہے جو شیطان داخل کرتا ہے ثُمَّ يَحْكُمُ اللَّهُ پھر اللہ تعالیٰ محکم کرتا ہے آیات ہی اپنی آیات کو محکم کر دیتا ہے اور سورہ بقرہ کے اندر آیت نمبر 106 کے اندر بھی کلمے کو کس طرح استعمال کیا گیا ہے ذرا ملاحظہ کیجیے
वमा ननसख मिन आयात ही, अल्लाह ताला अपनी आयात को मनसूख नहीं फरमाते और नुनसिहा और नहीं भुला देते, ना आती बेखैरिन के इसके सिवा के वो ले आते हैं उससे बेहतर, मिनहा जो पहले थी जिसको मिटाया है जिसको अलग किया है उससे बेहतर, और मिसलिहा और उस जैसे, यानी हम अपनी जिस आयत को मनसूख कर देते हैं या भुला देते हैं उसकी जगह उससे बेहतर आयत लाते हैं या वैसी आयत ले आते हैं, यानी वो अहकाम। यहाँ से थोड़ी सी गड़बड़ होगी, उसको मैं यहीं से ठीक करना चाहता हूँ, यानी वो अहकाम जो दूसरे अध्ययन में नबी इस पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मौजूद थे, उन अहकाम में से अल्लाह चाहे तो भुला दे, अल्लाह चाहे वो मालिकुल मुल्क हैं, वो कुदरतें रखते हैं, अपना हुक्म उस वक्त जो नाफस करना था वो नाफस किया और आज वो जो हुक्म नाफस करना है वो आज कर दे, वो उनकी मर्ज़ी है, वो शहनशाह मुतलक, जिसको चाहे मटा दे और उसके बदले में कोई वैसी ले आए या उससे बेहतर ले आए। वैसा बदल न आया तुम मकान आया, और जब हम बदल देते हैं एक आयत को दूसरी आयत के साथ, सूरह नहल में भी इस तरह इरशाद हुआ, तो गोया अल्लाह ताला ऐसा करते हैं। गोया शरई तारीफ अब क्या है इसको पहचानने के लिए, यानी एक हुक्म शरई को हटाकर उसकी जगह पे दूसरा शरई हुक्म नाफस करना, ये नासख करना कहलाता है, ये मनसूख होना कहलाता है। जिस तरह कहा गया कि रुफ़ल हुक्म शरई, किसी हुक्म शरई को हटा देना उसे उठा देना, बदलील शरई मुतराख, जो दलील शरई है जो बाद में आई है उसके साथ पहले हुक्म को ख़त्म कर दें। लेकिन असूलियीन ने भी एक इसकी तारीफ की, ये तो एक शरई तारीफ हो गई शरीयत के अंदर कि एक हुक्म आया उस पर अमल हो रहा था, उसके बाद एक शरई हुक्म और आ गया उसके मुताबिक अब पहले का हुक्म रुक जाएगा, दूसरे का हुक्म जारी हो जाएगा। असूलियीन के यानी असूल फिक्ह के लोगों के नज़दीक नस्ख की तारीफ क्या है, नस्ख के शरी मानी है उस हुक्म की मुद्दत का बयान, एक हुक्म दिया तो उस हुक्म का बयान पहले नहीं आया था कि इस मुद्दत की मुद्दत कितनी है, जब उसकी मुद्दत ख़त्म हो गई तो नया बयान जब दिया तो इस का मतलब यह है नया बयान आ जाने का उसी के मुतलक के पहले का वक्त ख़त्म हो गया था अब अगला शुरू हो गया। नस के शरई मानी होंगे उस हुक्म की मुद्दत का बयान और ऐलान करना जिसके बारे में हमारा ख्याल था और ये अंदाज़ा था कि ये हुक्म अभी बाकी रहेगा, लेकिन नया हुक्म आ गया उसने उस पहले हुक्म का वक्त तयन कर दिया कि बस उसका हुक्म यहीं तक था, अब आगे उसका हुक्म नहीं चलना, उसके बाद जो नया हुक्म है अब उसके मुताबिक अमल करना होगा। मगर नासिक के आने से हमें यह मालूम हुआ कि उसकी मुद्दत नफाज उस वक्त तक थी बस, और उस वक्त के बाद उसका नाफज रहना अल्लाह की कतन रजा था ही नहीं। असूलियीन ने इसका बारे में ये तारीफ, बड़ी आसान बड़ी दिल को लगती है, हमारे बात के आने वाले लोगों को जिन्हें हम मुताखरीन कहते हैं उन्होंने भी इसकी एक तारीफ की। नस्क सिर्फ उस वक्त होता है जब पहला हुक्म बिल्कुलिया ख़त्म कर दिया जाता है, बिल्कुलिया ख़त्म ही कर दिया जाता है पहला हुक्म, महज आम चीज़ की तख़सीस कर देना या मुतलक में ताकीद कर देना, कोई मुतलक चीज़ बयान की हुई उसके बाद में ताकीद कर देना, या ये नस्ख नहीं कहलाता। नस्ख उस वक्त कहा जाएगा जब पहले सारी की सारी चीज़ को ख़त्म कर दिया जाए, मनसूख कर दिया। मुताखरीन ने तो ये कहा, तो गोया अगर पहली चीज़ को उसने मनसूख नहीं किया तो फिर वहाँ के लिए नस्ख का कलमा इस्तेमाल नहीं हम कर सकते,
متقدمین جو ہمارے بزرگ چلے گئے جن کے زمانے میں یہ ساری بحثیں ہوئی تھیں تو انہوں نے تو اس کو اصطلاحاً جو تعریف کی ہے کہ عام کی تخصیص کر دینا، مطلق کی تاکید کر دینا اور مجمل اور مبہم چیزوں کی تبیین اور تشریح کر دینے کا نام ناسخ منسوخ، انہوں نے اس کی یہ تعریف. مفسرین کے اندر بھی، وہ تو اصول فقہ کے لوگوں کی بتائے تھے نا، اصولیین کی، مفسرین نے بھی اس کی ایک تعریف کی. نقش سے مراد موارد احکام ہیں، کہ یہ آیت جو نازل ہوئی ہے کس موقع پہ نازل ہوئی، اس کا سیاق و سباق کیا ہے، کسی آیت پر ناسخ منسوخ کا اطلاق محض مجازن کیا جاتا ہے، اصلاً میں وہ نہیں ہوتا. وہاں دیکھا جاتا ہے کہ یہ جو حکم آیا ہے اس کا سیاق و سباق کیا تھا، وہ کون سا موقع تھا، کب وہ بات کہی گئی، اب وہ جو کلمہ ہے وہ عام ہے یا اس کے واقعے سے متعلق رکھتا ہے، تو یہاں دیکھ کر اس کی شرح اس کے مطابق کی جائے گی، کسی فرد سے منسوب کر دیا جائے گا یا مطلقاً. جب ایسے بات ہوگی تو مفسرین کہتے ہیں کہ وہاں پہ نص کا کلمہ استعمال ہوتا ہے. یہ تو وہ تعریفیں تھیں جو کبھی لغتاً ہمیں ڈکشنری نے رہنمائی فرمائی کہ کتابت کرنا، نقل کرنا، ازالہ کرنا، ابطال کرنا، ہٹا دینا، مٹا دینا، تغیر اور تبدیل، کسی چیز کو تبدیل کر دینا. اور نص کے شرعی معنی بھی کسی چیز کی جگہ پر کوئی دوسری چیز کو لے آنا، اور ایک حکم شرعی کو دوسرے بعد میں آنے والے حکم شرعی کے ساتھ بدل دینا، جس کو شرعی تعریف ہم نے کہا ہے. اور اصولیین نے تو میں نے عرض کیا نا، انہوں نے کہا کہ نص کے شرعی معنی اس کی مدت کا بیان ہے کہ پہلے اتنی دیر تک یہ کام ہوگا اور اس کے بعد رک گیا، اب اگلا حکم آئے گا اس کے مطابق. علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ قرآن اور علوم القرآن کے اندر جن کی بہت درک ہے، جن کو بنیاد بنا کر لوگوں نے علوم القرآن کی کتابیں لکھی ہیں، وہ فرماتے ہیں احکام کے ظاہری تعارض کو دیکھ کر ایک حکم آیا ہے، پھر دوسرا حکم آ گیا جس سے لگتا ہے کہ یہ اس کے بالعکس ہے، تعارض کر رہا ہے اس سے. بہت سے مفسرین نے قرآنی آیات میں ناسخ و منسوخ کے قائل ہونے کے بعد پہلی چیز کو روک دیا اور دوسری پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو کہہ دیا، اور اس پر مستقل انہوں نے کتابیں لکھی، جن اتنی کتابیں پھر لکھ دیں کہ ان کا شمار ہی نہیں ہوتا. حضرت علی کرم اللہ وجہ کے نزدیک ناسخ منسوخ کی کس قدر اہمیت ہے، ذرا وہ اس سے اندازہ لگائیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قاضی سے پوچھا، اس کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تو ان سے پوچھا، کیا تم ناسخ منسوخ کے علم کو جانتے ہو؟ تو اس نے کہا نہیں، ناسخ منسوخ کا علم مجھے نہیں آتا. تو آپ نے فرمایا تم خود بھی ہلاک ہو گئے، دوسروں کو بھی ہلاک کرو گے. تو چونکہ حضرت علی کرم اللہ وجہ قرآنی آیات کے مفسر ہیں، انہوں نے جس حوالے سے بات کہی وہ مٹا دینا، وہ تبدیل کر دینے کے معنوں میں نہیں تھا، وہ یہ تھا کہ یہ جو آیت ہے جہاں سے تم نے لے کر کوئی فیصلہ کرنا ہے، اس کے موارد احکام تم جانتے ہو کہ نہیں جانتے؟ اگر نہیں جانتے تو خود بھی ہلاک ہو گئے اور دوسروں کو بھی ہلاک کر دو. گویا جس موقع پہ وہ آیت نازل ہوئی ہے اس کے شان نزول کا تمہیں پتہ ہونا چاہیے، یا وہ جس حدیث کا تم لے رہے ہو اس کے بھی شان نزول کا، اس کے شان ورود کا تمہیں پتہ ہونا چاہیے، کس موقع پہ اللہ کے رسول نے وہ بات کہی تھی، اس سیاق و سباق کو دیکھتے ہوئے اور کلمات کو دیکھتے ہوئے پھر فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ
عمومی طور پر بات کہی گئی ہے کہ بالخصوص اس واقعہ سے ہی متعلقہ ہے تو پھر باقی جگہ پہ وہ حکم نہیں لگے گا, اس جگہ پہ ہی لگے گا, لیکن عمومی کلمات استعمال کی ہیں تو اس واقعہ سے فائدہ اٹھا کر ایک جنرل آرڈر پاس کیا گیا, یہ اس سے مراد ہوگا. تو اگر کسی کو نہیں پتا ہوگا تو فیصلہ کیسے کرے گا, اس لیے انہوں نے کہا کہ خود بھی ہلاک ہو گئے اور دوسروں کو بھی ہلاک. اس فضا کے اندر کسی نے کہا کہ 500 آیتیں ناسخ ہیں اور اس کی وجہ سے کتنی آیات منسوخ ہو گئی, کسی نے کہا 25 آیات, کرتے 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 زمانہ قریب آتا گیا, کسی نے 25 کہا, کسی نے 20 کہا آیات ناسخ ہیں باقی ان کی وجہ سے کتنی آیات منسوخ ہو گئی ہیں. حضرت شاہ ولی اللہ نے آ کے کہا 5 ہیں, اور آخر پہ آنے والے دور کے اندر متاخرین نے خاص طور پر محمد عبد الرحم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک بھی آیت منسوخ نہیں. لگتا یہ ہے کہ جس طرح علم بڑھتا گیا, پہلے تو ایک آیت کو نکالنے کے لیے ہمیں ورق گردانی کرنی پڑتی تھی, ایک حدیث کو لینے کے لیے بہت ورق گردانی کرنی پڑتی تھی, ایک مجموعہ ان کے پاس ہے ایک مجموعہ ان کے پاس ہے اور کسی مجموعے میں وہ حدیث ہے کسی میں نہیں ہے, تو وہ اس کی ورق گردانی بڑی مشکل تھی. کرتے کرتے آج جب کمپیوٹر کا زمانہ آ گیا تو کلک کرتے ہی ہر چیز سامنے آ جاتی. تو اب علم بڑھ گیا ہے, جوں جوں علم ترقی کرتا گیا, جب جوں جوں علم سارے کا سارا لوگوں کے لیے دستیاب ہو گیا, لائبریریوں کے اندر موجود ہو گیا, پہلے تو لائبریریاں بھی بادشاہ اور بڑے لوگوں کے پاس ہوتی تھی, لائبریریاں بھی لوگوں کے پاس نہیں ہوتی, تو جوں جوں یہ عمل بڑھتا گیا تو ان کی ناسخ کی تعداد کم ہوتی گئی اور آٹومیٹیکلی پھر منسوخ آیات کی بھی تعداد کم ہوتی گئی, اور محمد عبدو نے آ کے تو کہہ دیا کوئی ہے ہی. اب ایک طرف 500 آیات اور ان کی وجہ سے ہزاروں آیات منسوخ ہو گئی, سینکڑوں آیات منسوخ ہو گئی, ایک طرف کوئی ہے ہی نہیں, یہ بڑی اچنبھے کی بات ہے, ایسا کیوں ہوا؟ میں ایک وقفہ کرتا ہوں, اس وقفے کے بعد پھر میں دوبارہ حاضر ہوتا ہوں, آپ اس کو ایک دفعہ پہلے دیکھ لیجیے, پھر ہم ایک ایک چیز کو پڑھتے جائیں گے, دیکھتے جائیں گے کیا واقعی ناسخ ہوئے, کیا منسوخ ہے, اس کو دیکھ لیں گے تو زیادہ بات واضح ہوتی چلی جائے گی, پھر ہم اپنی ایک رائے بنا لیں. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المؤمنین.